ہمارے گناہ معاف فرما کر اپنی محبت اور معرفت عطا فرما ایمان عشق اور سلامتی عطا فرما ہمیں ایسی پختہ ہدایت فرما جس میں کبھی خرابی نہ ہو آمین دین دنیا کی بھلائیاں عطا فرما ہمارا ظاہر باطن اچھا فرما جن لوگوں نے بھی اس محفل پاک کا اہتمام کیا جس انداز سے بھی خدمت کی اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما یا اللہ اسلام اور پاکستان کو استحکام عطا فرما ہر برائی سے محفوظ فرما ہمارا ظاہر باطن اچھا فرما یا اللہ جتنے بھی لوگ حاضر ہوئے ہیں عقیدت محبت رنگ سب کے مال جان اولاد عزت کار میں برکتیں عطا فرما آمین ترقی عطا فرما ان کا آنا جانا قبول و منظور فرما ان کی خدمات کو قبول و منظور فرما حق